السلام علیکم گائز، میں حمل احمد. یہ ہم نے انسٹال کیا ہے یہاں پہ شیر زبر صاحب کے بنگلو پر 5.2 kW کا انورس کا ایروس، اور الحمدللہ یہ فرسٹ ڈے ہے ہمارا اور یہ بہترین کام کر رہا ہے. پی وی ہمارے پاس 348 volt اتر رہے ہیں، 8.7 ampere، 2.4 kW جنریٹ کر رہا ہے اس وقت، اور اس وقت پی وی جنریٹ بھی کر رہا ہے، بیٹری کو بھی چارج کر رہا ہے، لوڈ بھی چلا رہا ہے. یہ سب بیٹری کے وولٹیج 53.9، 46% لوڈ چل رہا ہے، 2.37 kV کا لوڈ چل رہا ہے، 2.25 kW جو بن رہا ہے تقریباً. یہ ہم نے اس پہ لگایا ہے ڈسٹریبیوشن باکس، اس پہ سب لوڈ آپ دیکھ سکتے ہیں، 12.5 لوڈ چل رہا ہے، اور بیٹری بینک ہم نے اس پہ شوٹو کے ہم نے جیل لگائی، بیٹری لگائی ہیں 200 ایمپیئر کی چار، اور اس پہ ہم نے لگائے ہیں رائزن پاور کے سیل لگائے ہیں، رائزن پاور کے سولر پینلس لگائے ہیں 18، نونو کی سیریز بنائی ہے ہم نے، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے انسٹال ہے، نونو کی سیریز بنائی ہے، 18 پینل لگائے ہیں، 2 پینل لگائی ہیں، الحمدللہ بہترین کام کر رہا ہے، جنریشن اس کی بہترین ہے، الحمدللہ. تھینک یو گائز.